السلام علیکم ناظرین ناظرین جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایشیا کپ سٹارٹ ہو چکا ہے اور تمام ٹیمز اپنے اپنے پریکٹس سیشن بھی کر رہی ہے۔ آج ایک پریس کانفرنس میں انڈین جرنلسٹ نے بابر اعظم سے سوال کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی ٹیم بڑی بڑی باتیں نہیں کرتی، ایگریشن کی باتیں نہیں کرتی، کالمنس ہے، ٹھہراؤ ہے، یوزلی یہ کرکٹرز پاکستان کی ٹیم میں نہیں دیکھے جاتے تھے، یہ بدلاؤ کب آیا اور کیسے آیا؟ اگر آپ کی مینجمنٹ کو دیکھیں تو سکین مشتاق ہیں، محمد یوسف ہیں، یہ کلچر ہی بالکل ڈیفرنٹ ہے، کیسے ہوا یہ سب، یہ سیٹ اپ ہی بالکل ڈیفرنٹ لگ رہا ہے۔ تو اس جرنلسٹ کا جواب دیتے ہوئے بابر اعظم نے کہا کہ دیکھیں یہ کلچر ہمارے اسلام میں ہی ہے، جتنا آپ تحمل سے رہیں گے، جتنی آپ چیزیں صحیح رکھیں گے اتنے ہی سب چیزیں صحیح رہیں گی۔ کوشش یہی کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو سمپل رکھیں اور یونٹی رکھیں۔ کوئی ہوتی ہے کہ پلیئرس کو بیک کیا جائے، اکٹھا رہا جائے اور بلیف رکھا جائے کہ ہم کر سکتے ہیں، کہ اپنا 100% دیں اور اچھی کرکٹ کھیلیں اور ایٹ دی اینڈ رزلٹ خود بہت آ جاتے ہیں۔ دوستو اب آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ ہاں دیکھیں یہ کلچر ہمارے اسلام میں یہ ہے کہ جتنا آپ حمل رہیں گے اتنی آپ چیزیں آسان رہیں گی، اتنی چیزیں سیدھی رہیں گی، اور کوشش یہی کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو سمپل رکھیں اور یونٹی رکھیں، اور یہی ہوتی ہے کہ ہر پلے کو بیک کیا جائے اور اکٹھا رہا جائے اور بلیو رکھا جائے کہ ہم کر سکتے ہیں، اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ آن دا ڈے اچھی کرکٹ کھیلیں اور 100% رزلٹ خود بخود آئے۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور ہمیں ادر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ فالو کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ